बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारे दिनों में सबसे अफजल दिन जुमा का दिन है। इस दिन कसरत से मुझ पर दरूद शरीफ पढ़ा करो, क्योंकि तुम्हारा दरूद मुझे पहुँचाया जाता है। अबू दाऊद। एक और हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुमा के दिन और जुमा की रात कसरत से दरूद पढ़ा करो। जो ऐसा करेगा तो मैं क़यामत के दिन इसकी शफाअत करूँगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा मुझसे करीब वो लोग होंगे जो सबसे ज़्यादा मुझ पर दरूद भेजते होंगे। एक साइल हज़रत अली करमुल्लाह वजहू के पास आया और अर्ज़ किया कि मुझे कुछ दीजिए, मैं एक तंगदस्त हूँ। हज़रत अली के पास इस वक्त देने के लिए कोई चीज़ ना थी। आपने 10 बार दरूद पढ़कर साइल की हथेली पर फूंक मारकर फरमाया, हथेली बंद कर दो। साइल ने बाहर जाकर जब हथेली खोली तो सोने के दिनारों से भरी हुई थी। सुबहान अल्लाह। हज़रत अबू हुरैरा बयान फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझ पर दरूद भेजो, बिलाशुबा तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुँचता है, चाहे तुम जहाँ रहो। अबू दाऊद। सैयदना हज़रत अली बिन अबी तालिब से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हकीकी मानों में बखील वो शख्स है जिसके पास मेरे नाम का तज़किरा हुआ लेकिन इसने मुझ पर दरूद नहीं भेजा। तिरमिज़ी शरीफ। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना गुनाहों को यूं मिटा देता है जैसे कि पानी आग को बुझा देता है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजना अल्लाह ताला की रज़ा के लिए ग़ुलाम आज़ाद करने से अफजल है, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना अल्लाह ताला की राह में तलवार चलाने और जाने कुर्बान करने से अफजल है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का कौल है कि मजलिसों की जीनत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना है, लिहाजा मजालिस को दरूद पाक से मुज़य्यन करो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने हज़रत ज़ैद बिन वाहब से कहा कि जब जुमा का दिन आए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 1000 मरतबा दरूद पाक पढ़ना तर्क न करना। हज़रत हुज़ैफ़ा बयान करते हैं कि दरूद पाक पढ़ना दरूद पाक पढ़ने वाले को, इसकी औलाद को और औलाद की औलाद को रंग देता है। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने फरमान जारी किया कि जुमा के दिन इल्म की इशाअत करो और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक की कसरत करो। हज़रत वहाब बिन मनबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना अल्लाह ताला की इबादत है। मवाहिबुल्लाह निया में इमाम कस्तलानी ने रवायत किया है कि क़यामत के दिन किसी मोमिन की नेकियां कम हो जाएंगी और गुनाहों का पलड़ा भारी हो जाएगा, तो वो मोमिन परेशान खड़ा होगा। अचानक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिज़ान पर तशरीफ़ लाएंगे और चुपके से अपने पास से बंद पर्चा मुबारक निकाल कर इसके पलड़े में रख देंगे, जिसे रखते ही इसकी नेकियों का पलड़ा वज़नी हो जाएगा। इस शख्स को पता ही नहीं चलेगा कि ये कौन थे जो इसका बेड़ा पार कर गए। वो पूछेगा, आप कौन हैं इतने सखी, इतने हसीन व जमील, आपने मुझ पर करम फरमाकर मुझे जहन्नुम का ईंधन बनने से बचा लिया, और वो क्या पर्चा था जो आपने मेरे अमाल में रखा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद होगा, मैं तुम्हारा नबी हूँ और ये पर्चा दरूद है जो तुम पर मुझ पर भेजा करते थे। सुभान अल्लाह। दरूद शरीफ पर लिखी जाने वाली अजीम किताब दलाइलुल खैरात के मुअल्लिफ इमाम जज़्वली हैं, जिनका मज़ार मराकिश में है। वो इस किताब की तालीफ़ का सबब बयान करते हुए लिखते हैं कि आप एक सफ़र में थे, दुराने सफ़र नमाज का वक़्त हो गया। वज़ू करने के लिए एक निकालने के लिए डोल था, ना कुएं पर गए जिस पर पानी था, ना ही कोई रस्सी पानी नीचे था। इसी सोच में थे कि अब पानी कैसे निकाला जाए, यानी कि कोई भी सबब ऐसा नहीं था जिससे पानी निकलता। अचानक साथ ही एक घर की खिड़की से एक बच्ची देख रही थी जो समझ गई कि बुजुर्ग के लिए परेशान खड़े हैं, इन्हें पानी की ज़रूरत है। चुनाचा वो नीचे उतरी और कुएं के किनारे पहुंचकर इस कुएं में कुछ फेंका।
اسی لمحے کنویں کا پانی اچھل کر کنارے تک آ گیا اور ابلنے لگا۔ امام جزولی نے وضو کر لیا تو بچی سے اس کرامت کا سبب پوچھا۔ اس نے بتایا کہ یہ سب کچھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر کثرت سے درود بھیجنے کا فیض ہے۔ امام جزولی نے اس وقت عزم کر لیا کہ میں اپنی زندگی میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک کی ایک عظیم کتاب مرتب کروں گا، اور دلائل الخیرات جیسی عظیم تصنیف وجود میں آ گئی۔ سبحان اللہ۔ امام ابن حجر مکی بیان کرتے ہیں کہ ایک صالح شخص نے کسی کو خواب میں دیکھا اور اس سے پوچھا کہ مرنے کے بعد تیرا کیا حال ہوا؟ اس نے بتایا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے میری بخشش فرما کر جنت میں بھیج کر فرشتوں نے اعمال تولے، میرے گناہوں کا شمار میرے بڑے ہوئے درود 100 درود گناہوں سے بڑھ گئے، جبکہ باقی سب نیک اعمال سے میرے گناہ زیادہ تھے۔ جو ہی درود پاک کا شمار بڑھ گیا تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس کا حساب کتاب ختم کر دو۔ چونکہ اس کے درود بڑھ گئے ہیں اس لیے اس کو سیدھا جنت میں لے جاؤ۔ ابن حجر مکی۔ امام شرف الدین ابوسیری ایک بہت بڑے تاجر اور عالم تھے۔ وہ عربی ادب کے بہت بڑے فاضل اور شاعر بھی تھے۔ انہیں اچانک فالج ہو گیا۔ بستر پر پڑے پڑے انہیں خیال آیا کہ بارگاہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم سے میں کوئی ایسا درود بھرا قصیدہ لکھوں جو درود سلام سے معمور ہو۔ چنانچہ محبت و عشق و رسالت معاب میں ڈوب کر 166 اشعار پر مشتمل قصیدہ بردہ شریف جیسی شہرت دوام حاصل کرنے والی تصنیف تخلیق کر ڈالی۔ رات کو خواب میں زیارت ہوئی تو امام بوسیری نے عرض کیا، میں بول نہیں سکتا، فالج زدہ ہوں۔ پھر امام بوسیری کو شفا حاصل ہو گئی۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ حالت خواب میں امام بوسیری کو چادر بردہ عطا کی گئی، اسی وجہ سے اس کا نام قصیدہ بردہ پڑ گیا۔ امام بوسیری صبح اٹھے تو فالج ختم ہو چکا تھا۔ گھر سے باہر نکلے، گلی میں انہیں ایک مجذوب شیخ ابو الرجاء ملے۔ انہوں نے امام بوسیری سے کہا، رات والا وہ قصیدہ مجھے بھی سناؤ۔ امام بوسیری یہ سن کر حیران زدہ ہو گئے اور پوچھا کہ آپ کو یہ کیسے معلوم ہوا؟ انہوں نے کہا، میں بھی دور کھڑا وہ قصیدہ سن رہا تھا۔ آئیے ہم بھی عہد کریں کہ چلتے پھرتے درود پاک کا کثرت سے ذکر کرتے رہیں۔ اللہ تعالی ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ کچھ درود شریف میں یہاں نیچے دے رہی ہوں، ان کے کچھ فوائد ہیں، پلیز ان کو اپنی روزمرہ زندگی میں لازمی شامل کیجیے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الامی الحبیب العالی عالی القدر العظیم العظیم الجاہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ بزرگوں نے فرمایا ہے کہ جو شخص ہر شب جمعہ اور جمعرات کی درمیانی رات اس درود شریف کو پابندی سے کم از کم 1 مرتبہ پڑھے گا، موت کے وقت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرے گا، اور قبر میں داخل ہوتے وقت بھی، یہاں تک کہ وہ دیکھے گا کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے قبر میں اپنی رحمت بھرے ہاتھوں سے اتار رہے ہیں۔ نمبر 2، تمام گناہوں سے معافی۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ درود پاک پڑھے، اگر کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ نمبر 3، رحمت کے 70 دروازے۔ صلی اللہ علی محمد۔ جو یہ درود پاک پڑھتا ہے تو اس پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ نمبر 4، 1000 دن تک درود شریف پڑھنے کا ثواب ملنا۔ جزا اللہ تعالی محمد ما ہوا اہلہ۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے پڑھنے والے کے لیے 70 فرشتے 1000 دن تک نیکیاں لکھتے رہتے ہیں۔ نمبر 5، 6 لاکھ درود شریف کا ثواب۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاۃ دائمۃ بدوام ملک اللہ۔ حضرت احمد ساوی علیہ رحمۃ اللہ علیہ الہادی بعض بزرگوں سے نقل کرتے ہیں،
اس درود شریف کو ایک بار پڑھنے سے 6 لاکھ درود شریف پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے۔ نمبر 6، قرب مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ۔ ایک دن ایک شخص آیا تو حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہما کے درمیان بٹھا لیا۔ اس سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو تعجب ہوا کہ یہ کون ذی مرتبہ ہے۔ جب وہ چلا گیا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جب مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو یوں پڑھتا ہے، جو شخص جمعہ کے دن عصر کے بعد اپنی جگہ سے کھڑا ہونے سے پہلے یہ درود شریف 80 مرتبہ پڑھے، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما، اس کے 80 سال کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اور 80 سال کی عبادت کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو دوست احباب کے ساتھ پلیز اسے لازمی شیئر کر دیں۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق